ہم اپنی نشانیوں کو نکلائیں گے, آفاق میں نکلائیں گے, ان کے نفوس میں نکلائیں گے ہماری نشانیاں. اتنا تک معلوم ہو جائے کہ حق کیا, وہ حق کو جان لیں, ہم نشانیاں نکلائیں. کتاب آفاق ہو کتاب انفس میں اتنی نشانیاں, کائنات میں اور خود انسان میں اتنی نشانیاں. اگر بصیرت واہ ہو تو ہر نفس عبرت ہے, ہر قدم عبرت ہے. میرے مولا و آقا علی ابن ابی طالب فرماتے ارشاد فرماتے ہیں, ما اکثر العبر واقل الاعتبار. کتنی عبرتیں کثرت ہے مگر عبرت لینے والے کی. میرے مولا و آقا علی ابن ابی طالب فرماتے ہیں ارشاد فرماتے ہیں, ما اکثر العبر واقل الاعتبار. کتنی عبرتیں کثرت ہے مگر عبرت لینے والے کی قدر کم ہے. درس دینے والے واقعات کتنے زیادہ مگر اس سے واقعی فائدہ اٹھانے والے دل کہاں.
دیر کے لیے اس امر سے ہٹ کر کہ آپ کہاں ہیں، کس منزل پر ہیں، رات کا کون سا حصہ گزر رہا ہے، سب سے ہٹ کر کبھی نہایت سکون کے ساتھ یہ غور کریں کہ واقعی کیا اس بدلتے ہوئے وقت نے کسی پر رحم کیا، اس گزرتے ہوئے سریع اس سیر زمان نے کیا کسی کی رعایت کی، نہ حکومتیں رہیں، نہ سلطنتیں رہیں، نہ شاہیاں رہیں، نہ شہنشاہیاں رہیں، کیسے کیسے نقارے بچتے تھے، کیسی کیسی جلالتیں، کیسی کیسی عظمتیں ان کے قصر سے، ان کے ایوان سے ظاہر ہوتی تھیں، مگر گزرنے والے وقت نے سب کو خاک کے برابر کر دیا۔ کم ترکو من جنات وعیون وزروع ومقام کریم، قرآن کہتا ہے سب چھوڑ کے گئے، باغات چھوڑ کے گئے، چشمے، زراعتیں، بڑے بڑے محل، سب چھوڑ کے گئے، جن کے لیے زندگیاں صرف ہو رہی تھی، ارے اب اتنا باقی ہے، اب یہ بن جائے گا، یہ بن جائے گا، یہ بن جائے گا، کچھ نہیں، کچھ نہیں۔ پنجے اجل نے ختم کیا، پنجے اجل نے نفقت ختم کیا، وقت کے آہنین قبضے میں نہ نسلیں رہی، نہ خاندان رہے، نہ نام لینے والے رہے، نہ وہ رہے کہ جو ارد گرد جمع رہتے تھے۔ بڑے بڑے تمدن تباہ ہو گئے، بڑی بڑی تہذیبیں تباہ ہو گئی۔ دنیا کہتی تھی کہ اب یہ شاہی نہیں مٹے گی، مگر مٹ گئی شاہی۔ ترکان تاتار، آل عثمان، ساسانی دور، سامانی دور، سلجوقی دور، غزنوی دور، سب کا سامان۔ بنی امیہ یہ سمجھتے تھے کہ ان کی ساری کمائی ہوئی دولتوں کے لیے کم از کم ایک طویل وقت ان کا ساتھ دے گا، ایک طویل زمانہ ان کا ساتھ دے گا۔ ایسی زندگیاں، ایسی راحت طلبیاں، ایسی عشرت پسندیاں کہ جن کے عشرت کی چوکھٹوں پر بلا خوف ہر روز انسانوں کی قربانی دی جاتی ہے اور انسانی جانوں کی بھیڑ چڑھائی جاتی ہے۔ ذرہ برابر بھی اس کو احساس نہ تھا کہ ایک وقت آئے گا اور یہ سب کچھ بدل جائے گا، احوال بدل جائے گا، حالات۔ اور صرف یہ ضروری نہیں کہ بنی امیہ کو تباہ کرنے کے لیے بنی عباس آ، نہیں، خود انہیں کے دور میں قدرت نے اشارتاً کنایتاً کہا جاتا تھوڑی دیر کے لیے ایک شخص کو بھیج دیتے ہیں، ایک شخص کو بھیج دیتے ہیں اور یہ کہہ کے بھیج دیتے ہیں کہ ہاں ذرا سا آواز دینا، آواز دینا، کہاں ہے خون حسین کا بدلہ لینے والے، جمع ہو جائیں۔ اس آواز کو بلند کر کے ایک مرتبہ مختار کود پڑے اس مجمع میں کہ جہاں بنی امیہ کے مددگار تھے۔ اب یہ بحث نہ فقط نامناسب ہے بلکہ حقیقت میں ناگوار ہے کہ ان کا یہ عمل صحیح تھا کہ نہ تھا۔ میں صرف اتنی جانتا ہوں اور اتنی حد تک مجھے معلوم کہ جب مختار نے انتقام لینا شروع کیا اور شہداء کربلا کے قاتلوں کو چن چن کے قتل کرنا شروع کیا تو سید الساجدین دعائیں دینے لگے، اتنا مجھے معلوم ہے کہ دعائیں دینے لگے۔ اور جب اطلاع جاتی
کہ پسند رسول آج اس قاتل کو قتل کیا گیا, آج اس قاتل کو عذاب میں مبتلا کیا گیا. ارشاد فرماتے تھے خدا رحم کرے مختار پر, مختار نے ہمارا حق ادا کیا. اب اس کی حکومت حق تھی یا باطل تھی, اس کا ایک کام مناسب تھا یا نامناسب تھا, اس کی بحث کی ضرورت نہیں. ہمیں نال بیان کرتا ہے مختار کا تذکرہ اسی طرح سے ایک دن چھڑ گیا خدمت عباس عادت سید الصادقین پر. بہت تعریف کے بعد پوچھا منحال, آنے والوں سے پوچھو حرملہ بھی گرفتار ہوا کہ نہیں, حرملہ بھی گرفتار ہوا کہ نہیں. نزدیک بیٹھنے والوں نے آداب اور امامت کا لحاظ کرنے کے بعد ان تمام حدود و قیود کے ساتھ صرف اتنا سوال کیا کہ فرزند رسول اور بھی لوگ تھے, عباس بھی تھے, علی اکبر بھی تھے, اون محمد بھی تھے, خاصم ابن عزم بھی تھے, آپ نے کسی کے قاتل کو نہیں پوچھا, آپ نے 6 مہینے کے بچے کے قاتل کو. میں نے عمدن اس واقعے کو آج بیان کیا تاکہ آپ کے شکوک بھی ختم ہو جائے کہ کیا بات ہے, اتنی اہمیت ہے 6 مہینے کے بچے کی شہادت میں, اتنی اہمیت. راوی نے پوچھا پسند رسول آپ نے علی اکبر کے قاتل کا مطالبہ کریا آپ نے کیا, سنان ابن انس کا مطالبہ کریا آپ نے کیا, باپ کے قاتل کا مطالبہ کریا آپ نے کیا, حرملہ کے متعلق پوچھ رہے ہیں. ارشاد فرمایا تم کو نہیں معلوم ہے حرملہ نے وہ تیر اس ننھے بچے کے گلے پہ نہیں لگایا, ہم آل محمد کا کلیجہ چھڑا ہوا, آل محمد کا کلیجہ چھڑا ہوا ہے اس تیر, غضب کا تیر تھا جس نے آل محمد کے کلیجے کو چھیر دیا. راوی اس خبر کو لیے ہوئے چلا کوفہ پہنچا. اتفاقاً جو وہ دن تھا جبکہ مختار دربار کر رہے تھے, یہ بھی وہاں پہنچ گیا, مگر جس وقت پہنچا اسی وقت کسی نے اعلان کیا کہ امیر امیر بشارت ہو, حرملہ آیا. بے اختیار اس راوی نے آواز دی اللہ اکبر. مختار نے کہا اس کی ذات کبریائی کے ساتھ حق تدبیر کی مستحق ہے, مگر آج یہ کون سا وقت تھا. کہا امیر بشارت ہو, خود سید الساجدین پوچھ رہے تھے کہ حرملہ کیوں نہیں آیا آپ تک گرفتار ہو کے, میں جیسے پہنچا حرملہ آ گیا, اب جا کے مولا سے کہہ دوں گا. بے اختیار آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے مختار کے, کہا بلاؤ حرملہ کو. حرملہ سامنے آیا, حرملہ کیا بات ہے, زمانے کا امام پوچھ رہا تھا تیرے متعلق کہ اب تک حرملہ کو کیوں گرفتار نہیں کیا گیا, بتلا تیرا کیا کارنامہ ہے کرملا میں, تو نے کیا کیا. انہوں نے کہا امیر چھوڑیے, درگزر کیجیے, معاف دیجیے, قتل کرنا ہے قتل کر دیجیے, روداس کو پوچھنے سے کیا حاصل ہے. کا نہیں حرملہ بیان کرنا ہی ہوگا. امیر ارملا کے پاس 7 تیر تھے جس میں 4 تیر نشانے پر نہ لگے, 4 تیروں نے خطا کی, 3 تیر نشانے پر لگے. مختار نے کہا بتلا پہلا تیر کس نشانے پر پہنچا. اس نے کہا امیر جب عباس مشک بھر کر لے چلے, سکینہ دروازے پر دیکھ رہی تھی تمنا, عباس کی واہ کھائی یہ تھی کہ 25 پیاسی کر رہے ہیں. تیر چلا اور مشک سکینہ چلی, پانی بہ گیا. عباس نا امید ہو کے لڑنے کے لیے آمادہ ہو, مختار نے دوسرا تیر کہاں لگا. جب فرزند رسول اس نے گلجلا پر ڈوب رہے تھے,
زلزلے کے پیر تک زخمی ہے، جو سر میں بجھا ہوا باپ کے سینے پر لگا اور ایسا لگا کہ تم پیر گھوڑے پر سنبھل لگے، اور یہ آواز دیتے ہوئے کیا چکتا مختار نے اصرار کیا، ہرملہ نے جواب نہیں دیا، مختار نے شدت کی، ہرملہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، کہا امیر کیوں چاہتے ہیں آپ اس کی تفصیل؟ ہرملا نے کہا نہیں، میں چاہتا ہوں کہ تمہارے مظالم دنیا سن لے کہ تم نے کیا کیا۔ ہرملا نے کہا اے امیر، جب حسین اس چھوٹے سے بچے لشکر کے سامنے آئے اور یہ کہتے تھے اگر تمہارے زامے ناقص ہے حسین گنہ گار ہے تو یہ بچہ تو گنہ گار ہے، علامہ مجلسی نے عرب کی تیر اندازی پر بسیط بحث کی ہے اور یہ بتلایا ہے کہ عرب کے قدر انداز کیسے تیر چلاتے، اور اس بحث کا خلاصہ یہ ہے کہ عرب میں اچھے تیر انداز ریتی کا ایک سودا بناتے، دور کھڑے ہو کے تیر مارتے تاکہ تیر اس ریتی کے سودے کو پار کرے، جب اس میں ان کو کمال ہو جاتا مٹی کی کچی دیوار بناتے تیر مارتے تاکہ اس دیوار کو توڑ کے تیر نکل جائے، جب اس میں کامل ہو جاتے دیوار کو خشک کر دیا جاتا دور سے تیر مارتے تاکہ دیوار کو تیر توڑ، اور اس طرح سے تین قسم کے تیر چلتے، جائی حاصر غاسق، جائی وہ تیر ہوتا جو زمین کو چاٹتے ہوئے نشانے پر لگتا، حاصر وہ تیر ہوتا جو نشانے پہ جا کے نشانے کو ڈھیر لیتا تاکہ ہدف کہیں بچ کے جانے نہ پائے، غاسق وہ ہوتا جو نشانے پہ پہنچتا تو نشانے کو توڑ کے اس پار نکل جاتا، وہ کوئی نشانہ ہو۔ علامہ مجلسی اس بحث کے بعد کہتے ہیں کہ 4000 تیر انداز پہ 4000 تیر اندازوں کا سردار تھا ہرملہ، اتنا اطمینان تھا کہ کل 7 تیر لے کے چلا تھا لڑنے کے لیے، جس میں 4 تیر نشانے پر نہیں لگے کس غضب کا تیر ہوگا، اور وہ 6 مہینے کے بچے کی جب صاحبان اولاد جان گئے ہوں گے کہ یہ منزل کیا تھی فرزند رسول کے ہاتھوں پہ بچہ منقلب ہو گئے، منقلب ہو گیا، حسین نے بچے کو سینے سے لگا لیا، ایک مرتبہ سر کو جھکائے ہوئے خیمے کی طرف چلے، اور جیسے جیسے خیمے کی طرف جاتے تھے دل پکارتا تھا حسین اب ان رباب کو جواب کیا دو گے، حسین اب ان رباب کو کیا جواب دو گے، ایک مرتبہ حسین خیمے تک گئے واپس آئے، خیمے تک گئے واپس آئے۔ حضرات میں نے آپ کو زحمت دی، آج محرم کی 6 تاریخ ہے، جہاں جہاں سبیلے ہیں وہاں ہر جگہ آج یہ لکھ دیا جاتا ہے، ارے شیر خار کی بھی سبیل ہے، ایک ننگے سے بچے کی بھی سبیل ہے، اور آج یہاں کھارا در کے امام بارے میں اگرچہ میری صحت خراب نہ تھی مگر آیا اس لیے کہ وہ جھولا رہا ہے، وہ شہزادی کا جھولا کے دن جب لشکر یہاں سے چلے گا تو شہیدوں کے گلے کٹیں گے، شہیدوں کے سر کٹیں گے، نو کہا ہے نہیں تھا پہ یہ سر آئیں گے، میرا بچہ تو دفن ہو گیا،
تیرا بچہ تو دفن ہو گیا, رب آپ کو یہی فکر تھی, مگر 11 محرم کو جب قافلہ تیار ہوا اور ایک ایک بی بی کے ناکے کے سامنے اس بی بی کے وارث کا سر رہنے پر آیا تو ام لیلہ کے ناکے کے سامنے علی اکبر کا سر تھا, ام فروہ کے ناکے کے سامنے قاسم کا سر تھا, زینب کے ناکے کے سامنے حسین کا سر تھا. اب جو ام رباب نے دیکھا تو دیکھا 6 مہینے کے بچے کا ناکے لیلہ پر ہے, دامن کو پھیلا کے کہا ارے میرے جان تیرے باپ نے تو